ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين كتاب الله للأرواح روح به تحيا النفوس وتستريح الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور كل حمد كل شکر كل ثناء اس اللہ کے لیے جس نے تخلیق فرمائے زمین و آسمان اور بنائے روشنی اور تاریکیاں. روشنی نور کا لفظ ہمیشہ قرآن مجید میں آپ دیکھیں گے کہ وہ صیغہ واحد میں آتا ہے سنگولر, اور ظلمات اندھیرا جو ہے وہ جمع کی شکل میں ہے. اس لیے گمراہی کے مختلف شیڈز ہو سکتے ہیں. ایمان صرف ایمان ہے. ایمان میں آپ ذرا سی بھی ملاوٹ کریں گے تو وہ ایمان نہیں رہے گا. لہذا نور ہمیشہ واحد کے سیگے میں ہے کہ اسی نے جو ہے وہ ہدایت کا رستہ بھی اور گمراہی بھی اسی کے سامنے رکھی تاکہ تمہاری آزمائش ہو سکے. ثم الذین کفروا بربہم, پھر بھی جو لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کا کفر کرتے ہیں, یعدلون, کس ذریعے سے؟ اس کے برابر کچھ ہستیاں کھڑی کر کے, یعنی شرک کر کے. والذی خلقکم من طین, وہی تو ہے جس نے تمہیں پیدا کیا مٹی سے, گارے سے. تین کہتے ہیں گارے کو. ثم قضا اجلا, اور پھر تمہارے لیے ایک مقرر کی مدت یعنی مہلت عمر تمہیں ایک دی مخصوص. واجلا مسمن عندہ, اور اس کے نزدیک کچھ اور مدت بھی ہے طے شدہ. ثم انتم تمترون, لیکن تم لوگ اس کے بارے میں شک میں پڑے ہوئے. یعنی ایک تو ہے موت, جو اب آ جائے گی وہ تو سب جانتے ہیں کہ ہاں آئے گی, کوئی اس کا منکر نہیں, لیکن موت کے بعد پھر اٹھائے جاؤ گے وہ بھی ایک مدت ہے, اور تمہیں حاضر کیا جائے گا اللہ کی بارگاہ میں, اس کے لیے تم تذبذب میں پڑے ہوئے, شک میں پڑے ہوئے. وَهُوَ اللَّهُ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ, اور جان لو کہ وہی ایک معبود حقیقی ہے اس زمین پر بھی آسمانوں میں بھی. يَعْلَمُ سِرَّكُمْ وَجَهْرَكُمْ, وہ تمہارے کھلے اور چھپے سب احوال کا واقف ہے. وَيَعْلَمُ مَا تَكْسِبُونَ, اور جو بھی تم کسب کر رہے ہو, نیکی کر رہے ہو یا برائی کر رہے ہو, وہ بھی اس کے علم میں ہے. وَمَا تَأْتِيهِمْ مِنْ آيَاتٍ مِنْ آيَاتِ رَبِّهِمْ, اور لوگوں کا حال یہ ہے کہ جب بھی ان کے رب کی نشانیوں میں سے کوئی نشانی ان کے سامنے آتی ہے, إِلَّا كَانُوا عَنْهَا مُعْرِضِينَ, تو وہ اس سے منہ موڑ لیتے ہیں. یعنی اکثر بیشتر ان کا طرز عمل یہ ہے, نشانیاں تو بہت ہیں نگاہوں کے سامنے, یہ مطالبے کے نشانیاں جو ہیں اب اس کی تمہید ہے. فَقَدْ كَذَّبُوا بِالْحَقِّ لَمَّا جَاءَهُمْ, چنانچہ انہوں نے اب جو حق ان کے پاس آیا تو اسے جھٹلا دیا. فَسَوْفَ يَأْتِيهِمْ أَنْبَاءُ مَا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ, تو ٹھیک ہے جس چیز کا اب یہ مذاق کر رہے ہیں ان قریب اس کے متعلق انہیں خبریں پہنچ جائیں گی. یعنی وہ اس سزا کے منکر تھے کہ جو ان پر ان قریب نازل ہونے والی تھی. اب یہ سورہ مبارکہ ہے جو کہ 12 یا 13 سن نبوی مکی دور میں نازل ہو رہی ہے, اور سن 2 ہجری رمضان میں غزوہ بدر ہوا ہے, اور اس میں 70 وہ سردار جن کے دل میں کوئی حیا کوئی اللہ کے دین کی طرف توجہ تھی نہیں, وہ سارے کے سارے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک ہی حلے میں انہیں سزا دے دی اور انہیں دنیا سے مٹا دیا, واصل جہنم کر دیا. ابو جہل جیسے بڑے بڑے سردار جسے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ میری قوم کا فرعون ہے, یعنی امت میں سے فرعون ہے یہ فرعون. تو اس کی پیشین گوئی یہاں کر دی گئی کہ ان قریب خبریں مل جائیں گی. یہ اس لیے کہ قریش مکہ جب یہ آخری حجت اتمام حجت ہو رہا تھا تو اب وہ نعرے لگایا کرتے تھے جس سے عذاب کے آیا, محمد آپ ہمیں ڈرا رہے ہیں, لے آئیں ہمارے ہم پر وہ عذاب نازل کر دیں, کیوں نہیں نازل کر دیں اگر آپ سچے رسول ہیں. گویا کہ وہ اس کو دلیل بناتے تھے کہ اگر ہم پہ عذاب نہیں آ رہا تو آپ اللہ کے رسول نہیں ہیں, معاذ اللہ, اس کو دلیل بنا رہے تھے. آگے آئے گئے الفاظ کہ کیا اللہ کا عذاب مانگنے والی کوئی شے ہے؟ اللہ سے عذاب مانگنا چاہیے, اللہ سے اس کی رحمت کے طالب بنو, عذاب تو ایسی شے نہیں ہے جس کی تم تمنا کرو. الم یراکم احقنا من قبل من قرن مکناہم فی الارض ما لم نمکلکم, کیا تم نے دیکھا نہیں کہ تم سے پہلے کتنی قومیں ہیں جو ہلاک کر دی گئیں اس پاداش میں کہ انہوں نے اپنے رسولوں کو جھٹلایا, اور اپنے اپنے زمانے میں ان کا کتنا عروج تھا, ان کو ہم نے زمین میں وہ اقتدار بخشا تھا, مکناہم ایسا تمکن عطا کیا تھا,
مالم نمکل لکم، جیسا کہ تمہیں نہیں دیا گیا، تمہیں نہیں بخشا گیا. فرعون کے پاس کتنے جتھے تھے، کتنی بڑی فوج تھی، قریش مکہ کے تو اس کے مقابلے میں 1/1000 بھی نہیں تھے. جتنا جاہو جلال نمرودوں کا تھا، فرعونوں کا تھا، اور جو اللہ کے باغی تھے، تو وہ تو یہاں نظر نہیں آتا. فرمایا گیا کہ انہیں بھی ہم نے ہلاک کر دیا. یہ وہ تھے، وَرْسَلْنَا السَّمَاءَ عَلَيْهِمْ مِدْرَارًا، جن پر ہم نے آسمان سے خوب بارشیں برسائیں، وَجَعَلْنَا الْأَنْهَارَ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهِمْ، اور ان کے اندر نیچے نہریں بہا دی. یعنی بہترین زرعی جو ہے وہ نظام انہیں عطا کیا اللہ نے، اور اس نعمتوں سے وہ پھلے پھولے. لیکن فَأَهْلَكْنَاهُمْ بِذُنُوبِهِمْ، آخر کار ان کے گناہوں کی پاداش میں ہم نے انہیں ہلاک کر دیا. وَأَنشَأْنَا مِن بَعْدِهِمْ قَرْنًا آخَرِينَ، اور ان کی جگہ پر کسی قوم، کسی دور میں کسی دوسرے دور کی قوموں کو اٹھا دیا. وَلَوْ نَزَّلْنَا عَلَيْكَ كِتَابًا فِي قِرْطَاسٍ، اے نبی، ان کے سامنے اگر ہم آپ کے اوپر کوئی کاغذ پہ لکھی ہوئی کتاب بھی اتار دیتے، فَلَمَسُوهُ بِأَيْدِيهِمْ، اور یہ اپنے ہاتھوں سے اسے چھو کے دیکھ لیتے، لَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا، پھر بھی یہ لوگ جنہوں نے انکار کر دیا ماننے سے، یہ کہتے، اِنْ هَذَا إِلَّا سِحْرٌ مُبِينٌ، یہ تو ایک کھلا جادو ہے جو ہم پہ تم نے کر دیا. یعنی یہ مطالبہ کرتے ہیں نا، سورہ بنی اسرائیل میں مطالبہ آئے گا کہ ہم تب مانیں گے آپ کو اللہ کا رسول کہ ہماری نگاہوں کے سامنے خالی ہاتھ آپ آسمان پہ چڑھ جائیے اور وہاں سے ایک لکھی ہوئی کتاب وہ لے کر کے آئیے، اسے ہم پڑھ کے دیکھیں. لیکن پھر بھی ہم ایمان نہیں لائیں گے، پھر فرشتہ بھی ساتھ آئے اور وہ بتائے کہ ہاں یہ اللہ کے رسول ہے اور کتاب ہم نے نازل کی. یہ گویا کہ اس کا جواب آ رہا ہے کہ آپ لکھی ہوئی کتاب بھی لے کر کے آئیں گے تو پھر بھی یہ کہیں گے کہ ہم نہیں مانتے، یہ تو جادو ہے. وَقَالُوا لَوْلَا أُنْزِلَ عَلَيْهِ مَلِكٌ، اور یہ کہتے ہیں کہ ان کے ساتھ فرشتہ کیوں نہیں نازل ہوا تھا کہ وہ ہٹو بچوں کی آواز دے دیتا آتا کہ یہ اللہ کے رسول ہیں، پیغام دیتا ہوا آتا ہے. وَلَوْ أَنزَلْنَا مَلَكًا لَّقُضِيَ الْأَمْرُ، اگر فرشتہ ہی نازل ہوتے تو فرشتے تو اس وقت نازل کیے جائیں گے جب فیصلے چکانے کا وقت آئے گا. ثُمَّ لَا يُنظَرُونَ، پھر کوئی مہلت نہیں دی جائے گی. وَلَوْ جَعَلْنَاهُ مَلَكًا لَّجَعَلْنَاهُ رَجُلًا، اور اگر ہم فرشتوں کو بھیجتے بھی تو ظاہر ہے کہ فرشتوں کی اصل شکل میں تو تم انہیں دیکھ نہیں سکتے، تو ہم انسان کی شکل میں بھیجتے، پھر بھی تمہارے لیے وَلَلَبَسْنَا عَلَيْهِمْ، یہ معاملہ جو ہوتا تھا مَا يَلْبِسُونَ، پھر وہ اسی مغالطے میں مبتلا رہتے، غلط فہمی میں، جو اب جس میں اب مبتلا ہے. اب بھی انہیں شک و شبہ ہے، تو اس وقت فرشتہ آتا ہے انسانی شکل میں تو پھر بھی یہ کہتے کہ پتہ نہیں فرشتہ ہے کہ انسان. وَلَقَدْ اسْتُهْزِئَ بِرُسُلٍ مِّن قَبْلِكَ، تو اس سے پہلے بھی بہت سے رسول جھٹلائے گئے. اب یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک ڈھارس کا انداز ہے کہ یہ آپ ہی نہیں ہیں، آپ سے پہلے بھی قومیں جو ہیں وہ اپنے اپنے رسولوں کی تکذیب کرتی رہیں. فَحَاقَ بِالَّذِينَ سَخِرُوا مِنْهُمْ، لیکن ان پر بھی، ان مذاق اڑانے والوں پر بھی وہی حقیقت مسلط ہوتی رہی. مَا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ، جن کا وہ استہزاء کیا کرتے تھے، وہ آخرت کو جھٹلاتے تھے، عذاب الہی کو جھٹلاتے تھے، آخر اسی عذاب الہی کا وہ شکار ہو گئے. قل سیروا فی الارض، سے کہو ذرا گھومو پھرو سرزمین پر، ثم انظروا کیف کان عاقبۃ المکذبین، اور دیکھو جھٹلانے والوں کا انجام کیا ہوا. یہ قافلے جو عربوں کے چلتے تھے تجارتی، اب مدینہ سے یا مکہ سے کوئی قافلہ نکلا ہے تو وہ ہجر سے ہوتا ہوا، مدائن صالح سے ہوتا ہوا، مدین کے کنارے کنارے اور قوم لوط کی بستی دریائے اردن اور بحر مردار کے کنارے چلتا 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 وہ پہنچتا تھا شام. گویا اس رستے میں قوم لوط کے بھی آثار موجود تھے، قوم شعیب کے کھنڈرات بھی موجود تھے، قوم صالح کے کھنڈرات بھی موجود تھے، اور یہ ساری حقیقتیں اور داستانیں ان کے یہاں موجود تھیں کہ ان قوموں پر کیسے عذاب آئے. کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں تھی، تو وہ دلیل کے طور پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے رکھ دی کہ دیکھو تو صحیح پھر جھٹلانے والوں کا کیا انجام ہوا، اس سے کچھ سبق حاصل کرو. قل لمن ما فی السماوات والارض، ان سے پوچھو کہ آسمان اور زمین میں جو کچھ ہے وہ کس کا ہے. قل للہ، ان سے کہو سب کچھ اللہ ہی کا ہے. کتب علی نفسہ الرحمہ، اس نے تو رحم و کرم کا شیوا اپنے اوپر لازم کر لیا. دیکھیے ہم اللہ تبارک تعالیٰ پر کوئی شے لازم نہیں کر سکتے، اللہ خود کہہ رہا ہے کہ رحمت کرنا میں نے اپنے اوپر لازم کر رہا ہے. اور یہ اس کا ظہور کب ہوگا؟ لَيَجْمَعَنَّكُمْ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ لَا رَيْبَ فِيهِ، اسی کا نتیجہ ہوگا کہ ہم تمام انسانوں کو جمع کریں گے اس دن جس کے آنے میں کوئی شک نہیں ہے. الَّذِينَ خَسِرُوا أَنفُسَهُمْ، جن لوگوں نے اپنے آپ کو نقصان میں ڈال لیا، فَهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ، وہ ایمان نہیں لا کر کے دیں گے. وَلَهُ مَا سَكَنَ فِي اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ، رات کے اندھیرے اور دن کے اجالے میں جو کچھ ٹھہرا ہوا ہے وہ اسی کا ہے. یہاں جو ہے ایک لفظ جو ہے
وہ و تحرک فی النہار، یہ تحرک یہاں محذوف مانا ہے مفسرین نے، یعنی اگر ہم اسے اس طرح پڑھیں گے ولہ ما سکن فی اللیل و تحرک فی النہار، یعنی جو کچھ رات میں ایک سکون کی کیفیت، ہر شے ٹھہر جاتی ہے پوری جو ہے وہ، جہاں جہاں رات ہوتی ہے ایک سکون کی کیفیت جو ہے وہ چھا جاتی ہے، اور جیسے ہی دن ہوتا ہے ہر شے متحرک ہو جاتی ہے، ہر کوئی اپنے کام میں لگ جاتا ہے اور وہ ڈیوٹی جو جس جس کے جو ذمے ہیں وہ شروع ہو جاتی ہے، تو ایک نظام ہے رات اور دن کا، ایک معیشت کا ایک سلسلہ جو اللہ تبارک تعالیٰ نے بنایا اس کی طرف اشارہ ہے کہ وہ ہر شے اسی کے کنٹرول میں ہے، وہ سمیع العلیم، وہی ہے جو کچھ سب کچھ سننے والا اور جاننے والا ہے۔ قل اغیر اللہ اتخذ ولیا فاطر السماوات والارض، تو پھر ان سے کہو کہ کیا میں اللہ کو چھوڑ کر کسی اور کو اپنا سرپرست بنا لوں، وہ اللہ وہ یطعم ولا یطعم، جو کہ زمین و آسمان کا خالق بھی ہے، جو روزی دیتا ہے اور روزی لیتا نہیں ہے۔ جتنے بھی معبودان باطل ہیں آپ دیکھیں گے، وہ بتوں کی شکل میں ہوں، وہ اجرام فلکی کی شکل میں ہو، وہ شجر و حجر کی شکل میں ہو، ان کے جتنے بھی استھان بنائے جاتے ہیں وہاں امید ہوتی ہے مجاوروں کی یہاں نذرانے آئیں گے، ان کے ذریعے سے پھر لوگ جو ہیں وہ عبادت کرنے آئیں گے، بڑے بڑے مندروں کے پاس خزانوں میں شاید کروڑوں کے جو ہے وہ مالیت کے زیورات اور اس کس کے چیزیں پڑی ہوں۔ جب محمود غزنوی نے آ کے سومنات کے مندر پہ حملہ کیا ہے تو ڈھیروں سونا اسے وہاں سے قبضے میں ملا دیا، جبکہ اللہ تم سے مانگتا نہیں ہے، اللہ تو تمہیں دینے والا ہے، تم رزق جو ہے وہ بامود باطل تم سے مانگتے ہیں، جبکہ اللہ نہیں مانگتا، اللہ تو تمہیں دینے والا۔ قل انی امرت ان اکون اول من اسلم ولا تکونن من المشرکین، ان سے کہیے اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ مجھے تو یہی حکم دیا گیا ہے کہ سب سے پہلے میں اس کے سامنے سر تسلیم خم کروں، اور اگر کوئی شرک کرتا ہے تو کرتا رہے، میں تو بہرحال مشرکوں میں شامل نہیں ہوں۔ قل انی اخاف، ان سے کہو کہ مجھے تو ڈر ہے، ان عصیت، تو اگر میں بھی معصیت کا رستہ اختیار کروں گا، ربی اپنے رب کا عذاب یوم عظیم، تو اس کی طرف سے بہت بڑا عذاب میرے پیار آ سکتا ہے۔ میں یصرف عنہ یوم عظیم فقط رحمہ، جان لو کہ جو اس دن سزا سے بچ گیا اس پر تو اللہ نے بہت بڑا رحم کیا، وذالک الفوز المبین، یہ ہوگی نمایاں کامیابی۔ وَإِنْ يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ، ذرا سوچو کہ اگر تمہیں اللہ کسی قسم کا نقصان پہنچائے تو کون ہے جو اس کے سوا تمہیں اس نقصان سے بچا سکتا ہے، یعنی اس نے اگر فیصلہ کر دیا کوئی ضرر پہنچانے کا، کون ہے پھر تمہیں اسے بچا سکتا ہے؟ وَإِنْ يَمْسَسْكَ بِخَيْرٍ، اور اگر تمہیں کوئی بھلائی پہنچانا چاہے، فَهُوَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ، تو وہ یقیناً ہر شے پر قدرت رکھنے والا ہے۔ قُلْ أَيُّ شَيْءٍ أَكْبَرُ شَهَادَةً، ان سے پوچھو کہ کس کی گواہی سب سے بڑھ کر ہے؟ قل اللہ، جواب دیا خود ہی، اللہ کی گواہی، یقیناً اللہ کی گواہی، شہید بینی و بینکم، وہی گواہ ہے میرے اور تمہارے درمیان بھی، و اوہی الیہ ھذا القرآن، اور اسی نے یہ قرآن نازل فرمایا ہے، اس کا مقصد بھیجنے کا لہ لے ان دیرا کم بے ہی، کہ اس کے ذریعے سے خبردار کر دیا جائے، ومم بلغ، تمہیں بھی اور ان کو بھی جہاں تک یہ قرآن پہنچ جائے۔ جہاں بھی قرآن کا پیغام پہنچ گیا گویا کہ انذار ہو گیا، ان پر قائم ہو گئی حجت۔ اِنَّكُمْ لَتَشْهَدُونَ أَنَّ مَعَ اللَّهِ آلِهَةً أُخْرَى، تو پھر بھی کیا واقعی تم لوگ شہادت دے سکتے ہو کہ اللہ کے ساتھ دوسرے معبود بھی ہیں؟ یہ آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے کسی کو سوال کرنا کہ ذرا سوچو، اندر اپنے جھانک کے جواب دو، کیا واقعی تم سمجھتے ہو کہ اللہ کے سوا اللہ کے ساتھ کوئی اور بھی شریک ہے؟ قل لا اشہد، اے نبی آپ کہیے تو میں تو یہ گواہی نہیں دے سکتا۔ قل انما ہوا الہ واحد، ان سے کہہ دو کہ معبود حقیقی تو صرف ایک اللہ ہے اکیلا۔ وَإِنَّنِي بَرِيءٌ مِّمَّا تُشْرِكُونَ، اور میں اس شرک سے قطعی بیزار ہوں جو تم لوگوں نے اختیار کیا ہوا ہے، گھڑا ہوا ہے۔ الَّذِينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابَ، جن لوگوں کو ہم نے کتاب دی ہوئی ہے، یعنی اہل کتاب یہود اور نصارہ، یعرفونہ، وہ اسے ایسے پہچانتے ہیں، کما یعرفونہ ابناءہم، اب یہ دوسری مرتبہ آ گیا سورہ بقرہ کے بعد کہ وہ تو اسے ایسے پہچانتے ہیں، اب یہاں قرآن کے لیے آ رہا ہے، اللہ کے کلام کو، قرآن کو، ظاہر قرآن کو پہچانتے ہیں تو پھر ظاہر رسول کو پہچانتے ہیں، قرآن کی پہچان حقیقت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پہچان ہے، یہ آپ کو گویا ایسے پہچانتے ہیں جیسے کوئی اپنے بیٹوں کو پہچانتا ہے۔
الذین خسروا انفسهم فهم لا یؤمنون، جنہوں نے اپنے آپ کو خود خسارے میں ڈال دیا وہ اس پر ایمان نہیں لاتے، گویا خود اپنے نقصان کے ذمہ دار ہیں۔ ومن اظلم ممن افترا علی اللہ کذبا او کذب بآیاتہ، ہی تو پھر اس سے بڑھ کے ظالم کون ہوگا جو اللہ پر جھوٹا بہتان لگائے، افترا کرے، یعنی یہ الزام کیا ہے، دوسروں کو اللہ کے ساتھ شریک کرنا، دوسروں کو شریک کرے یا اللہ کی نشانیوں کو جھٹلائے، اللہ کی آیات آفاقی بھی انف سے بھی، جس کا تفصیل سے آگے ذکر آئے گا۔ وَقَذَّبَ بِآيَاتِهِ إِنَّهُ لَا يُفْلِحُ الظَّالِمُونَ، ایسے ظالم کبھی فلاح نہیں پایا کرتے۔ یہ ظلم کا آپ دیکھیں گے وضاحت بھی آگے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے ذکر میں آئے گی کہ حقیقی ظلم کیا ہے، اللہ کے ساتھ شرک کرنا، یہ سب سے بڑا ظلم۔ وَيَوْمَ نَحْشُرُهُمْ جَمِيعًا، جس روز ہم ان سب کو اکٹھا کریں گے، ثُمَّ نَقُولُ لِلَّذِينَ أَشْرَكُوا، پھر ہم مشرکوں سے سوال کریں گے، پوچھیں گے، أَيْنَ شُرَكَاؤُكُمْ الَّذِينَ كُنْتُمْ تَزْعُمُونَ، وہ کہاں ہیں تمہارے وہ شریک جن پہ تمہیں بڑا زوم تھا، یہ ہمیں بخشوا لیں گے، یہ ہماری مدد کریں گے، وہ آج لاؤ کہاں ہیں۔ ثُمَّ لَمْ تَقُمْ فِتْنَتُهُمْ إِلَّا أَنْ قَالُوا، اس وقت یہ اس سے زیادہ کوئی فتنہ نہیں اٹھا سکیں گے، یعنی پھر بھی وہ جھوٹ بولیں گے، ان قالوا، یہ کہیں گے، وَاللَّهِ رَبِّنَا، اللہ کی قسم، اے رب ہمارے، مَا كُنَّا مُشْرِكِينَ، ہم تو ہرگز مشرک نہیں تھے، گویا مکر جائیں گے کہ ہم نے تو کوئی شرک نہیں کیا تھا۔ انظر کیف کذبوا علی انفسہم، دیکھو تو صحیح یہ کس طرح سے آج جھوٹا بیان دیں گے، علی انفسہم، وہ اپنی ذات پر جھوٹ بولیں گے، وضل عنہم ما کانوا یفترون، اور وہ سارے کے سارے جو معبود جھوٹے بنائے تھے سارے ان سے گم ہو جائیں گے۔ ومنہم من یستمع الیک، ان میں سے وہ بھی ہیں جو بڑے کان لگا کے آپ کی باتیں سنتے ہیں، وجعلنا علی قلوبہم اکنہ، جبکہ ان کا حال یہ کہ ان کے دلوں پر ہم نے پردے ڈال رکھے ہیں، این یفقہو ہو، اس کی وجہ سے وہ کچھ ان کی سمجھ میں نہیں آتا، وفی آذانہم وقرا، اور ان کے کان بوجھل کر دیے گئے ہیں، این یرو کل آیتن، ان کے سامنے چاہے کوئی بھی نشانی آ جائے، لا یؤمنو بہا، یہ ہرگز اس پر ایمان لائیں گے نہیں لائیں گے، حتی اذا جاؤک یجادلونک یقول الذین کفروا ان ھذا الا اساطیر الاولین، بلکہ ان کا تو معاملہ یہ ہے کہ جب یہ آپ کے پاس آ کر کے آپ سے جھگڑتے ہیں، مناظرہ کرتے ہیں، تو ان میں سے جن لوگوں نے فیصلہ کر لیا کہ ہم نے تو کفر ہی کرنا ہے، وہ کہتے ہیں کہ یہ تو وہ پرانے وقتوں کی کہانیاں ہیں جو پہلے بھی ہم سنتے رہے اور آج محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں سنا رہے ہیں۔ وَهُمْ يَنْحَوْنَ عَنْ، اس وجہ سے، اس بہانے بازی کی وجہ سے یہ دوسروں کو آپ کی طرف آنے سے روک رہے ہیں، وَيَنْحَوْنَ عَنْ، اور خود بھی روک رہے ہیں۔ ان کی سب سے بڑی قباحت یہ تھی، دیکھیے جو سردار ہوتا ہے کسی قوم کا، وہ بہت سے لوگوں کو لیڈ کر کے چل رہا ہوتا، قبائلی زندگی تھی، اور قبیلے کے لوگ جو تھے اپنے سردار کے ماتحت رہنے پہ مجبور ہوا کرتے تھے۔ اب لوگوں کے دل میں بات تو تھی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم وہ شخصیت ہیں جو الصادق الامین کہلاتے ہیں، جنہوں نے کبھی جھوٹ نہیں بولا، جنہوں نے کبھی امانت میں خیانت نہیں کی، جو اخلاق اور سیرت کے اعتبار سے اس معاشرے کی سب سے چوٹی کی شخصیت ہیں، پھر وہ آج کیوں غلط بیانی کریں گے؟ اب انہیں ساتھ رکھنے کے لیے ایک ڈرامہ یہ کرتے تھے، بڑی توجہ سے آ کر کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں سنی، اور پھر جا کے کہیں وہ یہ تو وہی پرانے قصے ہیں جو ہم سنا کرتے تھے، جو دہرائے جا رہے ہیں، ان کے پاس کچھ نہیں ہے۔ اس طریقے سے خود بھی رک گئے اور دوسروں کو بھی ایمان کی طرف آنے سے روک لیا۔ وَإِن يُهْلِكُونَ إِلَّا أَنفُسَهُمْ وَمَا يَشْعُرُونَ، اس طرز عمل سے وہ خود بھی تباہی کا سامان کر رہے ہیں اپنی، مگر انہیں اس کا شعور نہیں ہے، وہ اپنے تئیں یہ سمجھ رہے ہیں کہ ہم بڑے کامیاب ہیں، اپنے لوگوں کو ہم نے روک لیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے کے لیے، لیکن حقیقت میں تباہی اور بربادی ان کی اپنے لیے ہے۔ وَلَوْ تَرَىٰ اِذْ وُقِفُوا عَلَى النَّارِ، کاش کہ تم انہیں دیکھ سکو جب یہ جہنم کے گڑھے کے کنارے کھڑے کیے جائیں گے، فقالوا، اس وقت یہ پکاریں گے، فریادیں کریں گے، یا لیتنا، ہائے ہماری شاب شامت، نردو ولا نکذب بآیات ربنا، کہ ہمیں اگر واپس بھیج دیا جائے تو ہم اپنے رب کی آیات کو نہیں جھٹلائیں گے، ونکون من المؤمنین، اور بڑے مومن بن کے واپس آئیں گے، ایک موقع ہمیں اور مل جائے۔ بل بدا لہم ما کانوا یخفون من قبل، حقیقت میں وہ بات اس لیے کہیں گے کہ وہ حقیقت جس پر آج انہوں نے پردہ ڈالا ہوا ہے، اس وقت بے نقاب ہو کے ان کے سامنے آ جائے گی، گویا بات یہ سمجھ رہے ہیں
یہ حقیقت ہے جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے سامنے رکھ رہے ہیں، لیکن وہ دوسروں کو اور دنیاوی مفاد کی خاطر اسے چھپا چھپا کے رکھتے ہیں، کہیں یہ لوگ ایمان کی طرف نہ چلے جائیں، ان کے رستے میں بھی رکاوٹ بن گئے، اپنے رستے میں بھی رکاوٹ بن گئے۔ پھر گویا کہ جب لوٹیں گے ولو ردو، اگر انہیں فرض محال واپس بھیج دیا جائے، لعادو، یہ وہی کچھ کہیں گے، لما نہو انہو، جن سے انہیں روکا گیا تھا، وَإِنَّهُمْ لَكَاذِبُونَ، حقیقت میں اس دعوے میں وہ جھوٹے ہوں گے۔ ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين كتاب الله للأرواح روح به تحيا النفوس وتستريح كتاب الله